وسیم اختر کا شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ۔ کراچی میں مسلسل دوسرے روز بھی وقفے وقفے سے بارش نے جل تھل مچا دی۔ میئر کراچی وسیم اختر نے سڑکوں کا معائنہ کرنے کے لیے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے میئر کراچی وسیم اختر کا کہنا تھا کہ نیشنل اسٹیڈیم کے سامنے اور بیت المکرم مسجد کے سامنے پانی جمع ہے اور شارع فیصل پر کچھ مقامات پر پانی جمع ہے۔ ہم نے پمپنگ کے لیے کہہ دیا ہے اور 3 مقامات پر پمپنگ لگ چکے ہیں، لیکن مزید ڈی واٹرنگ کرانی ہے۔ واٹر بورڈ سے بھی بات ہوئی۔ وزیر بلدیات جام خان شورو بھی دورے پر نکلے ہوئے ہیں۔ میئر کراچی کے دورے کے موقع پر ڈی ایم سی کے عملے نے پانی کی نکاسی کا کام شروع کر دیا۔ ایک اور سوال کے جواب میں میئر کراچی کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت سے کل بھی درخواست کی تھی میڈیا کے توسط سے کہ واٹر بورڈ کو متحرک کیا جائے۔ ہمیں یہ نہیں دیکھنا کہ کے ایم سی کے ڈی اے کا ڈومین ہے، اس وقت سڑکوں پر پانی جمع ہے، یہ عوام کا مسئلہ ہے۔